السلام علیکم، میں یوسف بلوچ، ایک کچی کنال دا نہر. الحمدللہ ماشاءاللہ یہ لمبا جا بڑا نہر ہے، لیکن اتنا پانی دی کمی ہے. پانی دی کمی کی ہے؟ پانی او سال دے بعد ہوں دیکھو فلڈ آوے، پانی آوے ہوں. اے میں ایویں سمجھ روئی لے سائڈ تے ہاں، اتنا سیل میں نہیں کرنا ہے. اتوں راستہ لگ دے، یہ راستہ ہے، ایک راستہ ہے، ٹھیک ہے. یہ راستہ بلوچستان والے سائڈ تے ویسے بھی سیدھا، یہ بار راستہ سیدھا عربی روڈ تے ویسے پیا رجحان والے سائڈ تے. اے الحمدللہ سارا عربی ٹب ہے. ہوں اتوں کریں ان شاء اللہ، یہ تھوڑا ریت بہت ہے، میں ہی اسے محل بند کریں دا مادرا منگتا. تو دیکھو بہت خوبصورت علاقہ ہے، بہت خوبصورت ہے. تو دیکھو دیکھو کتنے صاف صاف روڈ ہیں، دکان ہیں، مارکیٹ ہیں. دیکھو دیکھو کنجے علاقے ہیں، بڑے بہت چنگے علاقے ہیں. دیکھو دیکھو.